नहमदुहु नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। सहाबा इकराम के सिलसिले में आज जो हम एक नहायत ही खूबसूरत नाम पढ़ेंगे वो हैं हज़रत सुहेब रूमी रज़ी अल्लाह अन्हु, और इनके बारे में फरमाने नबवी है कि ए अबू याहिया सौदा नफ़ा बख्श रहा। हम में से कौन है जो हज़रत सुहेब रूमी रज़ी अल्लाह अन्हु को ना जानता हो और उनकी सीरत के अहम तरीन वाक़यात जानने में दिलचस्पी ना रखता हो। लेकिन हम में से अक्सर व बेशतर ये बात नहीं जानते कि आप रूमी नहीं थे बल्कि खालिस अरबी नस्ल थे। बाप की जानिब से नमीरी और माँ की जानिब से तमीमी थे। ये दोनों जो हैं वो कबीलों के नाम हैं, यानी इनके वालिद जो थे कबीला बनु नमीर और वालदा कबीला बनु तमीम से थी। हज़रत सुहेब रज़ी अल्लाह अन्हु का रोम की तरफ इंतसाब भी एक बड़ा ही अजीबोगरीब वाक़या है, और ये वाक़या तारीख़ के औराक में हमेशा महफूज रहेगा और तारीख़ दान जो हैं उसे नहायत दिलचस्पी से बयान करते रहेंगे। तो आए हम भी इस वाक़ये की तरफ चलते हैं। बिसत नबी से 2 साल पहले की बात है कि बुसरा से मुल्हिका कदीमी शहर अबला का गवर्नर सनान बिन मालिक नमीरी था, और ये कौन थे? इनके वालिद थे। उसकी तकर्रुरी शाह ईरान के ईमा पर की गई थी और उसे अपनी औलाद में सबसे ज़्यादा प्यार अपने 5 साला बच्चे सुहेब रज़ी अल्लाह अन्हु के साथ था। तो इनकी तकर्रुरी शाह ईरान की माँ पर की गई, ये क्यों कहा जा रहा है? तो हम सब भी ये देखें कि उस वक़्त अरबों की हुकूमत नहीं थी, बल्कि उस वक़्त जो हुकूमत थी वो रोमियों की थी या फ़ारसियों की थी। तो इसी तरह जैसे आप देखें कि जब इंडिया में अ, अंग्रेज आए थे और उनकी हुकूमत थी, तो वो क्या करते थे, जितनी भी वहाँ पर तकर्रियाँ होती थी मुख्तलिफ ओहदों के ऊपर, तो वो सब अंग्रेज ही करते थे, और बहुत सारी जगहों पर वो खुद और उनके साथी होते थे, और बहुत सारी जगहों पर वो खुद जो था वो उसी इलाके से लोगों को लेकर कोई ना कोई जो था वो ओहदा दे देते थे। तो इसी तरह इनके वालिद की भी जो तकर्री थी वो शाह ईरान के माँ पर की गई थी, यानी उस इलाके के से इनको मुंतखब करके इनका तकर्रुर किया गया था। सुहेब रज़ी अल्लाह अन्हु खूबसूरत और सुर्ख सुनहरी बालों वाला जाज़िब नज़र और दिलकश बच्चा था। इनकी आंखों से फतानत, ज़हानत और शराफत टपकती थी। हर वक्त खुश व खुर्रम रहता, तबीयत में खुश दिली और खुश मिजाजी कूट कूट कर भरी हुई थी। इसे देखते ही बाप का दिल खुशियों से लबरेज हो जाता और तमाम थकावट आने वाहिद में काफूर हो जाती। एक दफ़ा का जिक्र है कि हज़रत सुहेब रज़ी अल्लाह अन्हु की वालिदा ने अपने खुद्दाम और हिफाजती दस्ते के हमरा अपने लख्ते जिगर सुहेब रज़ी अल्लाह अन्हु को लेकर सैर व सियाहत की गर्ज से इराक के नहायत खूबसूरत मकाम सना नामी बस्ती का रुख किया। वहां अभी ये पहुंची ही थी कि रोम के लश्कर ने उस बस्ती पर हमला कर दिया, इनके तमाम हिफाजती दस्ते को कत्ल कर दिया, सब मालो मता छीन लिया, बच्चों को कैदी बना लिया, और इन्हीं कैदियों में हजरत सुहेब रजी अल्लाह अन्हु भी शामिल थे। हजरत सुहेब रजी अल्लाह अन्हु को रोम ले जाकर गुलामों की मंडी में बेच डाला गया। वो बिकते हुए एक आका से दूसरे आका की तरफ मुंतकिल होने लगे। उनकी हालत उन हजारों गुलामों की सी थी जिनसे रोम के महल्लात भरे हुए थे। इस तरह हजरत सुहेब रजी अल्लाह अन्हु को रूमी माशरे के दाखिली हालात को बनज़रे अमीक देखने का मौका मिला, करीब से देखने का मौका मिला। इनके महल्लात में मुनकरात और फवाहिश की गरम बाजारी बचश्मे खुद देखी, इन्होंने खुद ये सब कुछ देखा। और जब आपने कमज़ोर और नातवान लोगों पर ढाए जाने वाले मजालिम का मुशाहिदा किया, तो इनके दिल में रूमी माशरे के खिलाफ शदीद नफरत के जज्बात भड़क उठे, क्योंकि एक गुलाम जिस तरह से सब चीज़ें जो है वो बर्दाश्त कर रहा होता है, इस तरह से कोई और जो उसी ओहदे का के मालिक हो वो नहीं कर रहा होता।
تو اس وجہ سے انہوں نے غلامی میں یہ سب کچھ جب دیکھا تو ان کے دل میں جو رومی معاشرہ تھا اس کے خلاف شدید نفرت جو تھی وہ بھڑک اٹھی، اور وہ اپنے دل میں کہا کرتے تھے کہ اس معاشرے کو ہولناک طوفان ہی پاک کر سکتا ہے۔ حضرت صہیب رضی اللہ عنہ غلام کی حیثیت سے روم میں پرورش پانے لگے اور اسی سرزمین میں پل کر جوان ہوئے۔ آپ عربی زبان قریباً بھول ہی گئے تھے، لیکن یہ احساس بدستور قائم رہا کہ میں عربی النسل ہوں اور صحرائی باشندوں کی اولاد ہوں، کیونکہ آپ دیکھیں 5 سال یا 6 سال کا جو بچہ ہوتا ہے اسے اپنے والدین اور گھر والوں کے بارے میں پتہ ہوتا ہے، اور وہ کون سی زبان بولتا ہے اور کیا کس لینگویج میں اپنے والدین سے جو ہے وہ بات چیت کی جاتی ہے، تو وہ سب اس کو معلوم ہوتا ہے۔ تو ان کے بھی دماغ میں یہ سب چیزیں جو تھیں وہ موجود تھیں کہ وہ جو ہیں وہ عربی النسل ہیں اور صحرائی باشندوں کی اولاد ہیں۔ انہیں اپنی قوم سے جا ملنے کا شوق بدستور قائم رہا اور اس میں ایک لحظہ کے لیے بھی کبھی بھی کمی واقع نہیں ہوئی، یعنی وہ دن رات اپنی فیملی کو یاد کیا کرتے تھے، اور سرزمین عرب کی زیارت کا شوق اس پر مستزادہ۔ ایک دفعہ انہوں نے ایک نصرانی نجومی کو اپنے آقا سے باتیں کرتے ہوئے سنا۔ وہ اسے کہہ رہا تھا کہ ان قریب جزیرہ نمائے عرب کے شہر مکہ میں ایک نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ظہور ہونے والا ہے، جو حضرت عیسیٰ بن مریم علیہ السلام کی نبوت کی تصدیق کرے گا اور لوگوں کو جہالت کی تاریکیوں سے علم کی روشنی کی طرف نکال لائے گا۔ بس یہ سننا تھا کہ حضرت صہیب رضی اللہ عنہ کے دل میں جو تھا وہ عرب کی محبت اور بھی زیادہ جو تھی وہ بڑھ گئی، اور ان کا دل چاہتا تھا کہ وہ کسی طرح بھی موقع ملے تو وہ فوراً جو ہے عرب کی طرف رخ کریں اور وہاں پر پہنچ جائیں۔ ایک روز حضرت صہیب رضی اللہ عنہ کو غلامی کی زنجیر توڑ کر بھاگنے کا موقع میسر آیا، اور آپ نے ام القریٰ مکہ معظمہ جلوہ گاہ نبی جو منتظر تھی صلی اللہ علیہ وسلم کا رخ کیا۔ یہاں پر پہنچ کر مستقل رہائش اختیار کر لی تو کیا ہوا کہ حضرت صہیب رضی اللہ عنہ جو تھے، ایک دن ان کو بھاگنے کا موقع ملا تو وہ فوراً مکہ میں آ گئے، جہاں پر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے منتظر تھے سب لوگ، اور یہ بھی سن کر آئے ہوئے تھے۔ تو اب انہوں نے کیا کیا کہ مکمل اپنی جو رہائش تھی مکہ میں کر لی۔ زبان کی لکنت اور سنہری بالوں کی وجہ سے باشندگان مکہ آپ کو صہیب رضی اللہ عنہ رومی کے نام سے پکارنے لگے، جیسا کہ ابھی ہم نے تھوڑی دیر پہلے پڑھا کہ ان کو عربی زبان جو تھی وہ مکمل طور پر بھول گئی تھی، کیونکہ انہوں نے مسلسل جو تھا وہ دوسری زبان بولتے رہے اور عربی بولنے کا موقع نہیں ملا۔ تو یہ جو لکنت تھی یہ کوئی ایسی لکنت نہیں تھی کہ جیسے کوئی بیماری ہوتی ہے، بلکہ آپ دیکھیں کہ جب آپ کو کوئی زبان بولنی نہیں آ رہی ہوتی تو آپ کیا کر رہے ہوتے ہیں، تھوڑا بہت رک رک کر بول رہے ہوتے، تو یہ لکنت ویسی لکنت تھی، یعنی عربی زبان جو تھی وہ ان کو بہت اچھے طریقے سے نہیں آتی تھی، تو اس وجہ سے یہ تھوڑا سا جو تھا وہ رک رک کر بولتے تھے۔ اور دوسرا ان کے جو بال سنہری بال تھے تو وہ بھی عرب میں نہیں ہوتے، تو اس وجہ سے ان کو صہیب رومی رضی اللہ عنہ کے نام سے پکارا جانے لگا۔ حضرت صہیب رضی اللہ عنہ نے مکہ مکرمہ میں ایک سردار عبداللہ بن جدعان سے مل کر تجارت شروع کر دی۔ عبداللہ بن جدعان کے بارے میں بھی انشاءاللہ تعالی آپ کو آگے جا کر ضرور بتایا جائے گا۔ ایک نہایت نفیس اور نیک انسان تھے اپنے دور کے، اور بہت زیادہ نیکی کے کام کرنے والے انسان تھے۔ اب کیا ہوا کہ انہوں نے جب تجارت شروع کر دی اور اس تجارت میں بہت نفع ہونے لگا، تھوڑے ہی عرصے میں بہت سا مال جو تھا وہ جمع ہو گیا۔ تجارتی مصروفیات کے باوجود حضرت صہیب رضی اللہ عنہ کو نصرانی نجومی کی وہ بات نہیں بھولی تھی جو انہوں نے اپنے رومی آقا کی زبان سے سنی تھی کہ ان قریب مکہ معظمہ میں ایک نبی کا ظہور ہونے والا ہے، یعنی ساتھ ساتھ ان کے دماغ میں یہ بھی چلتا رہتا تھا کہ نبی جو ہیں وہ کب آئیں گے۔ یہ اکثر اپنے دل میں سوچا کرتے تھے کہ یہ سنہری موقع مجھے کب نصیب ہوگا، مجھے کب اس نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت کا شرف حاصل ہوگا۔ لیکن تھوڑے ہی عرصے کے بعد آپ کو اس سوال کا جواب مل گیا۔ ایک روز حضرت صہیب رضی اللہ عنہ تجارتی سفر سے مکہ واپس تشریف لائے
تو انہیں ये इत्तला मिली कि हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नबूवत का दावा कर दिया है और आप लोगों को तौहीद बारी ताला और ईमान की दावत देते हैं, अदल इंसाफ और मारूफ का हुक्म देते हैं, फवाहिश और मुनकरात से इज्तनाब की तलकीन करते हैं। बस ये सुनना था तो हजरत सुहेब रजी अल्लाह अन्हु ने पूछा कि क्या आप वही हैं जिसे लोग अमीन और सादिक के नाम से पुकारते हैं? उन्हें बताया गया हाँ। तो इन्होंने पूछा कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिहाइश कहाँ है? तो बताया गया कि सुफा के पास दारे अरकम में, उन दिनों में दारे अरकम में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो थे वो सहाबा इकराम को तबलीग किया करते थे। और फिर ये भी इनको बता दिया गया कि जरा एहतियात से जाना, कहीं कुरैश तुम्हें उधर जाते हुए ना देख लें। देखना अगर कुरैश को मालूम हो गया कि तुम वहां गए हो तो वो तुम्हारा जीना दूभर कर देंगे और तुम यहाँ गरीबुल वतन हो। तुम्हारा तो यहाँ कोई खानदान भी नहीं है जो मुसीबत के वक्त तुम्हारे काम आ सके। और आप और मैं हम सब इस बात को बहुत अच्छी तरह जानते हैं कि जो अरब माशरा था वो कबायली सिस्टम पर था। और कबायली सिस्टम में हम देखते हैं कि जो बाहर के लोग होते थे या जो गुलाम होते थे उनकी वहां पर कोई हैसियत नहीं होती थी। तो इसी वजह से इनको बहुत अच्छी तरह से समझाया गया कि तुम्हारा यहाँ पर कोई कबीला नहीं है जो तुम्हें बचा ले इन लोगों से। तो इसलिए जो है बड़ी एहतियात करना, वरना अगर तुम्हारे पर कोई बड़ी मुसीबत आएगी तो फिर उस वक्त जो है तुम्हारा बचना आसान नहीं होगा। हजरत सुहेब रजी अल्लाह अन्हु बाशिंदगान मक्का से नजरें चुराते हुए तारों की रोशनी में दारे अरकम की तरफ रवाना हुए। जैसा कि हमने मुख्तलिफ जो लेक्चर्स हैं उनमें हमने सुन लिया कि दारे अरकम में जो सहाबा इकराम थे वो रात के वक्त जाया करते थे। वहां पहुंचे तो क्या देखते हैं कि हजरत अम्मार बिन यासिर रजी अल्लाह अन्हु पहले से दरवाजे पर खड़े हैं। पहले तो ये बहुत घबराए, लेकिन चूंकि इनके साथ पहले से शनासाई थी, पूछा अम्मार रजी अल्लाह अन्हु क्या इरादे हैं? अम्मार रजी अल्लाह अन्हु बोले आपके क्या इरादे हैं? हजरत सुहेब रजी अल्लाह अन्हु ने कहा मैं तो दारे अरकम में दाखिल होकर उस शख्स से मिलना चाहता हूँ जिसने नबूवत का दावा किया है और अपने कानों से उनका पैगाम सुनने का मुश्ताक हूँ। हजरत अम्मार रजी अल्लाह अन्हु बोले मेरा भी यही इरादा है। हजरत सुहेब रजी अल्लाह अन्हु ने कहा वाह, तो फिर आइए दोनों अल्लाह का नाम लेकर अंदर चलते हैं। हजरत सुहेब बिन सनान रूमी और हजरत अम्मार बिन यासिर रजी अल्लाह अन्हु रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत अक़दस में हाजिर हुए। आपके इरशादात सुने तो नूरे ईमान से दोनों के सीने मुनव्वर हो गए। दोनों ने आपके हाथ पर बायत की और कलमा तैयबा पढ़ते हुए दायरा इस्लाम में दाखिल हो गए। सुभान अल्लाह। दिन भर सर चश्मा इस्लाम से सैराब और हादिये बरहक से फैज़याब होते रहे। दिन खत्म हुआ, रात का अंधेरा छाने लगा, लोगों की चहल पहल खत्म हुई। अहलियाने मक्का नींद की आगोश में महवे इस्तराहत हुए तो दोनों रात की तारीकी में वहां से निकले। उनके सीने नूरे ईमान से मुनव्वर हो चुके थे और इस नूरे ईमानी ने उनके लिए तमाम दुनिया रोशन कर दी थी। हजरत सुहेब रूमी रजी अल्लाह अन्हु ने हजरत बिलाल रजी अल्लाह अन्हु, हजरत अम्मार रजी अल्लाह अन्हु, हजरत सुमैया और हजरत खुबाब बिन अरत रजी अल्लाह अन्हु के हमरा कुरैश की जानिब से ढाए जाने वाले मजालिम नहायत सब्र और तहम्मुल से बर्दाश्त किए। और कुरैश की तरफ से दिए जाने वाले मजालिम इतने शदीद थे कि अगर किसी पहाड़ पर भी उतारे जाते तो वो भी रेजा रेजा हो जाता। इनके बारे में कहा जाता है कि इनको पानी के अंदर खूब गोते दिए जाते थे। आप देखिए कि थोड़ी देर भी अगर पानी के अंदर हमारा मुंह दे दिया जाए तो हमारे सांस का क्या हाल हो जाता है। और इनको काफी काफी देर जो है सर पकड़ कर इनका पानी में डाला जाता था और इनको गोते दिए जाते थे। और फिर इनके ऊपर मक्का की गरम रेत जो है वो डाल दी जाती थी। लेकिन आपने नहायत सब्र और तहम्मुल से सब कुछ बर्दाश्त किया। ये तो अभी मैंने बहुत थोड़ी सी चीजें बताई हैं क्योंकि इनके पीछे इनका कोई कुंबा और कबीला नहीं था। तो ये जितने भी नाम अभी मैंने लिए हैं इन सबको शदीद तकालीफ इसकी इसीलिए दी गई कि इनके कुंबे और कबीले जो थे वो मौजूद नहीं थे और इनमें से बहुत से जो थे वो गुलाम थे। और इनके ऊपर जुल्म करना कुरैश के लिए
ذرا زیادہ آسان تھا بنسبت ان کے جو کہ پیچھے سے قبیلے والے تھے، لیکن ان سب نے جو تھا نہایت صبر و تحمل سے برداشت کیا، اور انشاءاللہ تعالی آگے ہم جو ہے باقی جتنے بھی خوبصورت نام یہاں پر لیے گئے ہیں ان سب کے بارے میں بھی ضرور پڑھیں گے، کیونکہ آپ جانتے تھے کہ جنت کا راستہ مصائب اور تکالیف سے اٹا ہوا ہے۔ جب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے صحابہ اکرام رضی اللہ عنہم کو مدینہ منورہ کی طرف ہجرت کا حکم دیا تو حضرت صہیب رضی اللہ عنہ نے بھی ہجرت کا پختہ ارادہ کر لیا، لیکن جب قریش کو ان کے اس ارادے کا علم ہوا تو انہوں نے جاسوس مقرر کر دیے تاکہ انہیں مکہ کی حدود سے باہر نہ جانے دیا جائے۔ انہیں اندیشہ تھا کہ اگر یہ گئے تو اپنے ساتھ مال تجارت اور سونا چاندی بھی لے جائیں گے، اس لیے کیونکہ قریش کو پتا تھا کہ انہوں نے کافی کچھ جو ہے وہ کما لیا ہوا ہے۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور حضرت صدیق اکبر رضی اللہ عنہ کی ہجرت کے بعد حضرت صہیب رضی اللہ عنہ مسلسل اس موقع کی تلاش میں رہے کہ کب انہیں ہجرت کی فرصت میسر آئے، کیونکہ نگہبانوں اور جاسوسوں کی آنکھیں ہمیشہ ان کے تعاقب میں رہتی تھیں۔ بالآخر انہیں ایک ترکیب سوجھی۔ ایک سرد رات تھی، اس میں قضائے حاجت کے بہانے آپ گھر سے نکلے، پھر گھر میں داخل ہوئے۔ یہ عمل آپ نے بار بار دہرایا، یعنی کہ میں قضائے حاجت کے لیے جا رہا ہوں یا تکلیف میں ہوں۔ جب آپ کی اس اضطراری حالت کو جاسوسوں نے دیکھا تو ایک دوسرے سے کہنے لگے، مبارک ہو، لات اور عزا نے آج اسے پیٹ کی شدید تکلیف میں مبتلا کر دیا ہے۔ پھر وہ اطمینان سے اپنے بستروں میں جا لیتے اور گہری نیند سو گئے۔ حضرت صہیب رضی اللہ عنہ اس صورتحال کو بھانپ کر وہاں سے چل نکلے اور مدینہ منورہ کا رخ کیا۔ حضرت صہیب رضی اللہ عنہ ابھی تھوڑی ہی دور گئے ہوں گے کہ نگرانی پر متعین لوگ ہڑبڑا کر اٹھ بیٹھے۔ آپ کو وہاں موجود نہ پا کر آپ کے تعاقب میں تیز رو گھوڑوں پر سوار ہو کر سر پٹ دوڑے۔ صہیب رضی اللہ عنہ ابھی تھوڑی ہی دور گئے تھے کہ پیچھے سے تعاقب کرنے والے بھی پہنچ گئے۔ جب آپ نے ان کی آہٹ سنی تو ایک ٹیلے پر کھڑے ہو گئے، ترکش سے تیر نکالا، کمان پر چڑھا کر کہنے لگے، اے قریش، تم جانتے ہو کہ میں سب لوگوں سے بڑھ کر تیر انداز ہوں، میرا نشانہ کبھی خطا نہیں جاتا۔ اللہ کی قسم تم مجھ سے اس وقت تک نہیں پہنچ سکتے جب تک کہ میں تمہارے اتنے آدمی قتل نہ کر دوں جتنے میرے ترکش میں تیر موجود ہیں۔ تیر ختم ہو گئے تو میں تلوار سے تمہاری گردنیں اڑانا شروع کر دوں گا، اور یہ مارکہ آرائی اس وقت تک جاری رہے گی جب تک کہ میرے بازوؤں میں طاقت ہے۔ آپ کی جرات مندانہ باتیں سن کر قریش میں سے ایک شخص بولا، لات و عزا کی قسم، لات اور عزا ان کے بت تھے، ہم تمہیں یہاں سے جانے نہیں دیں گے۔ جب تم یہاں آئے تھے تو مفلس اور کلاش تھے، لیکن تھوڑے ہی عرصے میں دولت مند ہو گئے۔ یہ کیسے ممکن ہے کہ یہاں سے حاصل کردہ مال تم اپنے ساتھ لے جاؤ اور ہم دیکھتے رہ جائیں؟ آپ نے اس کی بات سن کر ارشاد فرمایا، اگر میں اپنا سارا مال تمہارے سپرد کر دوں تو کیا تم میرا راستہ چھوڑ دو گے؟ انہوں نے کہا، ہاں، اگر تم اپنا سارا مال ہمارے سپرد کر دو تو پھر ہم تمہارا راستہ نہیں روکیں گے۔ آپ نے ارشاد فرمایا، جاؤ، میرے گھر کے فلاں کونے میں خزانہ چھپا ہوا ہے، جا کر نکال لو۔ یہ سن کر وہ سب واپس لوٹ گئے اور آپ کا سارا مال قبضے میں لے لیا۔ اس طرح آپ اطمینان سے مدینہ منورہ کی طرف روانہ ہو گئے۔ حضرت صہیب رومی رضی اللہ عنہ وفور شوق سے مدینہ منورہ کی جانب قدم بڑھانے لگے۔ مال و دولت کے ضائع ہونے کا آپ کو غم نہ تھا۔ راستے میں جب تھکاوٹ محسوس ہوتی تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زیارت کا شوق دل میں موجزن ہو جاتا اور توانائیاں لوٹ آتی اور چاقو چو بند ہو جاتے اور تازہ دم ہو کر سوئے منزل رواں دواں ہوتے۔ جب آپ وادی قباء میں پہنچے تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم وہاں موجود تھے۔ انہیں دیکھ کر حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بہت خوش ہوئے اور فرمایا، ابو یحییٰ، سودا نفع بخش رہا، سودا بہت ہی مفید رہا۔ آپ نے یہ جملہ 3 مرتبہ دہرایا۔ آپ کی زبان مبارک سے یہ کلمات سن کر حضرت صہیب رضی اللہ عنہ کا چہرہ خوشی سے تمتما اٹھا اور عرض کی، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم،
باخدا مجھ سے پہلے تو آپ کے پاس کوئی نہیں آیا، یقیناً یہ خبر آپ کو جبریل علیہ السلام نے دی ہوگی۔ بلا شبہ یہ سودا نفع بخش رہا، وہی الہی نے اس کی تصدیق کر دی۔ جبریل علیہ السلام اس پر شاہد ٹھہرے، کیونکہ وہ حضرت صہیب رومی رضی اللہ عنہ کے بارے میں یہ آیت لے کر نازل ہوئے تھے۔ وَمِنَ النَّاسِ مَن يَشْرِي نَفْسَهُ ابْتِغَاءَ مَرْضَاتِ اللَّهِ وَاللَّهُ رَءُوفٌ بِالْعِبَادِ۔ انسانوں ہی میں سے کوئی ایسا بھی ہے جو رضائے الہی کی طلب میں اپنی جان کھپا دیتا ہے، اور ایسے بندوں پر اللہ بہت مہربان ہے۔ حضرت صہیب بن سنان رومی رضی اللہ عنہ کے لیے یہ حسن انجام مبارک ہو، اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ ان کے اوپر اپنی ڈھیروں رحمتیں اور برکتیں نازل فرمائیں اور ان کو آخرت کی بھی بلندیوں تک پہنچا دے۔ آمین یا رب العالمین۔ سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم۔ الہی آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔